السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، ہومیوپیتھک میں ایک ایک جو دوائی ہے وہ کئی کئی امراض کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ مثلا یہ جو دوائی آپ کے سامنے ہے، یہ زیادہ تو معدے کے لیے استعمال ہوتی ہے، معدے کے اندر انتڑیوں کے اندر گیس ہو اس کے لیے یہ دوائی ہے، یا دائیں طرف کا کوئی مسئلہ ہو، دایاں کان ہو، دائیں سائیڈ سر کی ہو، دایاں بازو ہو، دائیں ٹانگ ہو، اس پہ کام کرتی ہے۔ لیکن یہ مردانہ کمزوری کے لیے بھی بہت اچھی دوائی ہے، یعنی اس کو استعمال کر کے کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ دوائی نے مجھ پر اثر نہیں کیا۔ لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ یہ 30-35-40 سال سے اوپر بندہ ہو، اور یہ صبح شام آپ نے 3 مرتبہ صبح دوپہر شام 2-2 قطرے لینے ہیں، پانی میں ڈال کے یا زبان پر ڈالنے، تو انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ اس کا ہوگا۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔